أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش. قريش کے مانوس کرنے کے سبب. إلافهم رحلة الشتاء والصيف. ان کو جاڑے اور گرمی کے سفر سے مانوس کرنے کے سبب. فليعبدوا رب هذا البيت. لوگ چاہیے کہ اس نعمت کے شکر میں اس گھر کے مالک کی عبادت کریں. الذي اطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. جن کو بھوک میں کھانا کھلایا اور خوف سے امن بخشا.